أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ. امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو بہت ہی خاص ہے، کیونکہ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کے آپشن کس طرح ایزی موڈ میں تبدیل ہوتے ہیں. تو فرینڈز، اس کے لیے آپ نے سیٹنگ میں جانا ہے. سیٹنگ میں جانے کے بعد فرینڈ، یہ یہاں پہ آپ کو ایک آپشن نظر آئے گا ایزی موڈ والا، اس کو آپ نے کرنا ہے کلک. کلک کرنے کے بعد یہاں پہ فرینڈ، میں اس کو کر دیتا ہوں ایزی موڈ، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد اس کو کر دیتا ہوں ڈن ہو گیا. یہ ڈن ہو گیا تو فرینڈ یہ دیکھیے، یہ والے ہمارے آپشن بالکل تبدیل ہو گئے ہیں. تو فرینڈ یہ دیکھیے، یہ اب ایزی موڈ میں ہو گئے ہیں. اگر ہم ان کو وہی پہلے والے آپشن کی طرح لانا چاہتے ہیں تو پھر ہم کو ایزی موڈ میں جانا ہوگا. ایزی موڈ میں جانے کے بعد فرینڈ، فرسٹ والے آپشن پہ کرنا ہے کلک اینڈل موڈ، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد کرنا ہے ڈن، ہو گیا ڈن. فرینڈ یہ دیکھیے، یہ اب ہمارے آپشن پھر وہی پہلے کی طرح آ گئے ہیں، جیسے پہلے ہمارے آپشن شو ہوتے تھے. تو فرینڈ، امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں. اینڈ تھینکس فار واچنگ فرینڈ. اللہ حافظ.